अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि पुरस्रार और खौफनाक कहानियां आपको बर वक्त मिलती रहें। जो लोग कराची शहर में वाक़ किमाड़ी के रिहायशी हैं या कभी किमाड़ी में रिहाइश पजीर रहे हों, वो यकीनन इस बात से आगाह होंगे कि किमाड़ी में तंग और तवील तरीन गलियों का गोया एक जाल सा बिछा हुआ है। गली दर गली और गलियों के अंदर से गलियों का नमूदार होना एक हैरत अंगेज बात ही कही जा सकती है। मकामी लोगों के लिए उन गलियों में कोई पुरस्रारियत या मुब्तला हैरत कर देने वाली बात ना हो, लेकिन नए लोगों या रिहायशियों के लिए वो गलियां किसी भूल भुलैया से कम नहीं। और मज़े की बात यह है कि हर गली अपने वजूद में एक पूरी कॉलोनी समेटे हुए है। फ्लैटों और घरों के रिहायशी तो रात देर गए तक सड़कों, दुकानों और होटलों को रौनक बख्शते हुए नजर आते हैं, लेकिन गलियों के अंदर तामीर मकानों में रहने वालों के लिए नमाज इशा के बाद अपने घरों से निकलना एक नामुमकिन सी बात है। और इसकी वजह किसी किस्म का डर या खौफ नहीं, बल्कि उन लोगों की जल्द सोने और सुबह सादिक के वक्त बेदार होने की आदत है। क्योंकि उन भूल भुलैयों या गलियों में रहने वाले ज़्यादातर लोग सब्जी फरोश, ट्रक ड्राइवर और मजदूर पेशा लोग हैं, और उनमें अक्सरियत पठानों पर मुश्तमिल है। गलियों के दरमियान वाक़ मकानात कदीमी तर्ज के बने हुए हैं। वहाँ के मकान मालिकान की एक ये बात बहुत अच्छी है कि वो किराए पर मकान देते वक्त अपने किराएदारों से किसी किस्म की पूछगछ करना गवारा नहीं करते। इस किस्म के खुराफात को वो महज अपने कीमती वक्त का ज़यां तस्वुर करते हैं। उन्हें सिर्फ अपने मकान के किराए की रकम से दिलचस्पी होती है। उनकी नज़रों में वो लोग बहुत अच्छे हैं जो वक्त मुकर्ररा पर उनको किराए की रकम उनके घर पहुँचा दिया करते हैं। यही वो बुनियादी वजह है जिनके बाइस वहाँ बीवी बच्चों के बगैर भी अकेले मर्द को बआसानी किराए का मकान मुयस्सर आ जाता है। और इसी वजह से मुझे भी वहाँ एक कमरे का मकान तलाश करने में ज़्यादा मुश्किल दरपेश न आई। महज चंद घंटों की ख्वारी के बाद मुझे एक ऐसा मकान हासिल हो गया जो एक कमरे और कुशादा सहन पर मुश्तमिल था। कमरे की छत पक्की ना थी और सहन तो मुकम्मल तौर पर छत के वजूद से पाक था। सहन के एक कोने में बैतुल खला और गुसल खाना वाक़ था और दूसरे कोने में बावर्ची खाना तामीर किया गया था। कहानी आगे बढ़ाने से कबल में अपना तारुफ पेश कर दूं तो कोई मुज़ायका नहीं। मेरा नाम कमाल अहमद है और मेरा ताल्लुक़ पंजाब के एक गाँव से है। गाँव से शहर आने का मकसद पहले तालीम और अब रोज़गार का उसूल था। अगरचे अभी तक मुझे एक अच्छी और पक्की नौकरी हासिल न हो पाई थी, लेकिन कुछ ना होने से कुछ होना के मिसदाक मैंने मिलने वाली सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी को गनीमत समझकर कर तो लिया था, मगर मेरी हमेशा से एक आदत रही थी कि मैं रात को सोने से कबल दूध पत्ती चाय का एक कप ज़रूर पिया करता था, और चाय भी मुझे अपने हाथों से बनी हुई पसंद थी। एक रात मैं बावर्ची खाने में खड़ा दूध पत्ती चाय बनाने की तैयारी कर रहा था। एकदम मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे कोई निस्वानी वजूद सहन में चहलकदमी फरमा रहा हो। चूड़ियों की खनक से मैंने वजूद के निस्वानी होने का अंदाज़ा लगा लिया था। मैंने अपनी जगह खड़े खड़े महज बावर्ची खाने के दरवाजे की खला से अपना चेहरा निकालकर बड़े सहन का सरसरी जायज़ा लिया। अगरचे मुझे कोई निस्वानी वजूद दिखाई नहीं दिया, लेकिन महसूसाती चहलकदमी और चूड़ियों की खनक बदस्तूर महसूस होती रही, जो मेरे दिलो दिमाग को एक उलझन में मुब्तला करती रही। मकानात भी तो बहुत करीब करीब वाक़ थे। मुमकिन था कि कहीं और से आवाज़ आ रही हो। मैंने अपने आप को मुतमईन किया और चूल्हा जलाकर अपने लिए दूध पत्ती चाय तैयार करने में मसरूफ़ हो गया। कप में चाय उंडेल कर मैं कमरे में बिछी चारपाई पर आन बैठा और सुकून और इत्मीनान से दूध पत्ती के घूंट घूंट से लुत्फ़अंदोज़ होने लगा। अगरचे मैंने अपना ध्यान हटाने की हर मुमकिन कोशिश कर डाली, लेकिन सहन में किसी की मौजूदगी का एहसास बदस्तूर होता रहा। खाली कप मैंने चारपाई के नीचे ही रख दिया और तकिए दुरुस्त करके सोने की नीयत से लेट गया। थकन के बाइस जल्द ही नींद की परी आनवारिद हुई और मुझे अपनी आगोश में भरकर ख्वाबों की वादियों में ले गई। अचानक ही एकदम से मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा। पहले पहल तो मैं खुद भी ये समझ ना पाया कि मैं एकदम से इस तरह हड़बड़ाते हुए क्यों उठ बैठा था, लेकिन दिमाग पर छाया नींद का खुमार कुछ कम हुआ तो मुझे याद आया कि मेरी नींद खुलने का सबब एक निस्वानी कहकहा था जो मेरे सरहाने की जानिब से मेरे कानों के पर्दे से आकर टकराते ही मेरी नींद खुलने का सबब बना था। मैंने पूरे कमरे और कमरे के दरवाजे की खला से सहन का सरसरी जायज़ा लिया। हर चीज़ मामूल के मुताबिक थी, अलबत्ता अगर कोई गैर मामूली बात थी तो वो ये थी
کہ کمرے میں بسی ایک بے نام سی بو، جسے شناخت کرنا میرے لیے مشکل ہی نہیں ناممکن تھا، کیونکہ ایسی تو میں نے اپنی اب تک کی زندگی میں اس لمحے سے پہلے کبھی محسوس نہ کی تھی۔ اس لیے میں اس بو کو کوئی نام دینے سے قاصر تھا۔ جنات اور مافوق الفطرت چیزوں پر میرا ایمان ضرور تھا، لیکن اس وقت تک مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ میرا واسطہ بھی ایسی چیزوں سے پڑنے والا ہے۔ اس لیے میں نے ایک بار پھر اپنے دل و دماغ کو وہم والا دلاسا دے کر مطمئن کیا اور سینے تک چادر اوڑھ کر سونے کی کوشش کرنے لگا۔ ذہن پر نیند کا غلبہ تو ویسے بھی تھا، اس لیے لیٹتے ہی نیند کے سمندر میں غوطہ زن ہو گیا۔ بقیہ رات کیسے گزری پتہ ہی نہ چلا، اور دوبارہ میری نیند اذان فجر کی پہلی پکار پر حسب معمول از خود کھل گئی۔ چھٹی والے دن میں دن چڑھے تک سوتا رہا۔ سونے پہ سہاگا کی کسی سے جان پہچان نہ ہونے کی وجہ سے دن بھر گھر میں بند پڑا ایک ماہانہ میگزین کا مطالعہ کرتا رہا۔ وقت گزاری کے لیے میں اکثر پرانے میگزین کباڑیوں یا جان پہچان والے لوگوں سے حاصل کر لیا کرتا تھا۔ رات کو بھی معمول کے مطابق نیند کی پری وارد نہ ہوئی، پڑھنے کا بھی دل نہ چاہ رہا تھا، اس لیے بوریت دور کرنے اور وقت گزاری کے لیے مکان سے باہر آ گیا۔ میرا مکان جس گلی میں واقع تھا، اس گلی کا ایک سرا سڑک کی جانب جا رہا تھا اور دوسرے سرے کا اختتام ایک ندی کنارے پر ہوتا تھا۔ میں چونکہ ایک بار انہی گلیوں کی بھول بھلائیوں میں الجھ اپنا مکان ہی تلاش کرتا رہ گیا تھا، اس لیے میں سڑک کی جانب جانے کی بجائے ندی کنارے کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ لمبی سی گلی کسی قبرستان کی طرح تاریک و سنسان پڑی تھی۔ اس قدر گہرا سکوت طاری تھا کہ میں بآسانی اپنے دل کی دھڑکن کا شمار کر سکتا تھا۔ میں کسی قسم کے خوف میں مبتلا ہوئے بغیر ندی کی جانب بڑھتا رہا اور کنارے پر پہنچ کر ایک مناسب جگہ کا انتخاب کر کے بیٹھ گیا۔ ابھی مجھے ندی کنارے پر بیٹھے بمشکل چند منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ ایک دم سے ندی کے ساکن پانی میں تھر تھراہٹ برپا ہوئی، جیسے کوئی بڑی سی مچھلی راستہ بھٹک کر اس جانب آن وارد ہوئی ہو۔ میں بری طرح چونک پڑا اور ندی میں جس جگہ تھر تھراہٹ پیدا ہوئی تھی اس جانب اپنی آنکھوں کی پتلیوں کو مرتکز کر دیا۔ اگلے ہی لمحے میری آنکھوں نے ایسا حیرت انگیز اور ناقابل یقین اور نس نس میں لہو کی گردش تیز کر دینے والا سنسنی خیز نظارہ دیکھا کہ مجھے اپنے پورے وجود پر سینکڑوں چیونٹیاں بیک وقت رینگتی ہوئی محسوس ہونے لگیں۔ میں گوشت پوشت کا زندہ مجسمہ بنا ٹکٹکی باندھے اس حسن کی مورت کو تکتا رہ گیا جو ندی کا سینہ پھاڑتی ہوئی اس کی گہرائیوں سے نمودار ہوئی تھی۔ پہلے اس کا حسین چہرہ، پھر نصف دھڑ اور بعد میں اس حسن کے پیکر کا پورا وجود پانی کی سطح پر ابھر آیا۔ خدا جانتا ہے کہ میں نے اس لمحے سے قبل اپنی پوری زندگی میں ایسا نظارہ کسی فلم کے پردے یا ٹی وی اسکرین پر بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ ایک بے انتہا خوبصورت نوجوان لڑکی تھی، اتنی خوبصورت کہ اس کی خوبصورتی کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ دنیا میں پائے جانے والی ہر حسین چیز سے کئی گنا بڑھ کر وہ حسین تھی، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ اس کا حسن دنیاوی ہی نہیں تھا تو کچھ غلط نہ ہوگا۔ وہ تو کسی اور ہی دنیا کی مخلوق دکھائی دے رہی تھی جو انسانی پیکر میں ڈھل کر ظاہر ہوئی تھی۔ شاید وہ کوئی جل پری تھی، کیونکہ اس کا حسن کہانیوں کی پریوں جیسا ہی تھا۔ وہ لباس کی قید سے قطعی آزاد مادرزاد برہنہ تھی۔ ندی سے نمودار ہوتے ہی وہ پانی کی سطح پر اس طرح کھڑی ہو گئی جیسے کہ اس کے قدموں تلے ندی کا پانی نہیں بلکہ ٹھوس زمین ہو، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ پانی کی سطح پر چلتی ہوئی میری جانب بڑھنے لگی۔ اس کے یاقوتی لبوں پر ایسا قاتلانہ تبسم رقصاں تھا کہ مجھے سانس تک لینا یاد نہ رہا تھا، اور اس کی بے حد حسین آنکھوں کا زاویہ مجھ پر مرکوز تھا۔ حالانکہ رات کا وقت تھا، اس جل پری کے ندی سے نمودار ہوتے ہی ایک دم سے دن کا سا اجالا ہر سو پھیل کر رہ گیا تھا۔ وہ اپنی ہیروں کی مانند چمکتی آنکھوں سے مجھے گھورتی ہوئی قدم بقدم پانی کی سطح پر چلتی ہوئی میری جانب بڑھے چلے آ رہی تھی۔ حسن کی ایک مورت کو فطری حالت میں دیکھ کر میری جو حالت ہو رہی تھی وہ بھی بیان سے باہر تھی۔ قدرت نے مجھے ایک مرد تخلیق کیا تھا، غیر شادی شدہ صحیح لیکن فطری خواہشات سے خالی نہ تھا، اور اس لمحے جبکہ کسی اور دنیا کی حسین ترین عورت فطری حالت میں میری نگاہوں کے سامنے نہ صرف موجود تھی بلکہ محبت سے میری جانب گھورتی ہوئی لمحہ بلمحہ میرے قریب بڑھتی چلی آ رہی تھی۔ میں کیا کہوں کہ اس لمحے میری اندرونی کیفیت کیا تھی۔ ایک زلزلہ سا میرے پورے وجود میں برپا تھا۔ دل کی دھڑکنوں کی رفتاری گویا چیخ چیخ کر یہ اعلان کر رہی تھی کہ بس کوئی دیر ہے کہ میرا دل پھٹ کر سینے سے نکل کر باہر ابل پڑے گا۔ سوچنے سمجھنے کی صلاحیتوں پر برف سی جم کر رہ گئی تھی۔
मेरा सीना लोहार की धूकनी की मानिंद तेजी से फूल और पिचक रहा था। नथनों से गर्म सांसों की आंधियां सी रवां थी, बल्कि अगर मैं ये कहूं कि मेरा पूरा जिस्म ही सुलगती हुई भट्टी बनकर रह गया था तो कुछ गलत न था। मैं अपनी जगह बेहिसो हरकत बैठा उस हुस्न के ठाठे मारते समंदर को अपनी जानिब बढ़ते हुए देखे जा रहा था। मेरी आंखों की पुतलियां उस हुस्न के पैकर से हटकर ना दे रही थी। मेरा हलक खुश्क हो चुका था और एक नामालूम सी कपकपी मेरे पूरे वजूद को अपने हिसार में ले चुकी थी। इतना तो मैं यकीन से कह सकता हूँ कि यह कपकपाहट किसी डर या खौफ की वजह से ना थी। अलबत्ता इस कपकपाहट को अगर एक मादरजात बरहना औरत के दीदार का नतीजा करार दिया जाए तो ज़्यादा मुनासिब होगा। वो पानी की सतह पर चलती हुई मेरे करीब होती रही। उसके हर बढ़ते कदम के साथ हमारे दरमियान का फासला तेजी से कम हो रहा था। मैंने अपनी जगह से 1 इंच भी हिलने की जहमत गवारा न की थी। वही मेरी तरफ बढ़े चले आ रही थी और इससे पहले कि वो किनारे तक पहुंचकर मेरे सामने आकर बैठ जाती या अपने याकूती लब खोलकर मुझे मुखातिब कर पाती। इस वक्त यहाँ बैठकर क्या कर रहे हो? एक गरजदार सी मर्दाना आवाज़ अकब से मुझ पर हमलावर हुई और मेरे हवासों को ही नहीं, मेरे पूरे वजूद को झंझोड़ गई। मैं बुरी तरह चौंक कर रह गया। चेहरा घुमाकर आवाज़ के वजूद की तरफ देखा। मैंने अपने चेहरे का रुख बदला ही था कि लम्हे भर के अंदर माहौल पर वैसी ही तारीकी मुसल्लत होकर रह गई जो उस हुस्न पैकर के नदी से नमूदार होने से कबल तारी थी। और मेरी समातों ने किसी वजूद के नदी में डुबकी लगाने की आवाज़ भी बिल्कुल वाज़ेह सुनी थी। रात के इस पहर यहाँ क्या कर रहे हो? वो एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग थे। उन्होंने सफ़ेद शलवार कमीज ज़ेबेतन कर रखी थी, सर पर नमाज की सफ़ेद टोपी और हाथों में सफ़ेद मोतियों वाली तस्बीह पकड़ रखी थी। वो इतने ज़ईफ़ थे कि उनकी लंबी सी दाढ़ी और मूँछों के ही नहीं, भमों और पलकों तक के बाल दूध की मानिंद सफ़ेद थे। उन्होंने मुझे खामोश पाकर फिर से अपना सवाल दोहराया था। उस बुजुर्ग हस्ती के वजूद से मशहूर कुन खुशबू की लपटें सी उठ रही थी। कहाँ रहते हो? ज़ईफ़ुल उम्री के बावजूद उनकी आवाज़ में बादलों की सी घनगरज और बिजली की सी कड़क पोशीदा थी, जिसे सुनकर मेरा दिल खुश्क पत्ते की मानिंद लरज़ उठा। इसी गली में ज़रा आगे की तरफ गुलखान के मकान में रहता हूँ, किराएदार हूँ। नींद नहीं आ रही थी इसलिए यहाँ चला आया, मैंने बमुश्किल तमाम जवाब दिया। बमुश्किल मैंने इसलिए कहा कि मेरे जिस्म पर तारी कपकपाहट में कोई ख़ास कमी वाक़ई ना हुई थी। आंखों के सामने उसी हुस्न के पैकर का दिलकश और हिजान खेज सरापा लहरा रहा था और मेरा नादान और नासमझ दिल मुझे मजबूर किए दे रहा था कि मैं चेहरा घुमाकर उस हुस्न की कायनात का फिर से नज़ारा करूं। ठीक है, जितना वक्त यहाँ गुजार लिया काफ़ी है, अब अपने घर जाकर आराम करो। और हाँ, एक बात का ख़ास ख्याल रखना, आइंदा रात के वक्त इस पहर नदी के किनारे आकर बैठने की हिमाकत दोबारा ना करना। चलो उठो, अपने मकान में जाओ। बुजुर्ग के लहजे में हुक्म सा था और लहजे में ऐसी दहशत सी पोशीदा थी कि मेरे दिलो दिमाग पर तारीक कैफो सुरूर के बादल एकदम से छट कर रह गए। लेकिन यह भी सच था कि जो नज़ारा मेरी आंखें देख चुकी थी, उसकी गिरफ्त से अपने आप को आज़ाद करना मेरे लिए आसान ना था। मैंने उठने की कोशिश की तो मुझसे उठा ना जा सका। मैंने इस जानिब कोई ख़ास तवज्जो न दी और अपने जिस्म में नई तवानाई भरकर एक झटके से उठ खड़ा हुआ। लेकिन जिस तेज़ी से मैं उठकर खड़ा हुआ था, उसी तेज़ी से मेरा वजूद अज़ खुद फिर से ज़मीन पर ढह गया। एक लम्हे के लिए मैं खुद भी हैरत ज़दा सा रह गया, लेकिन अगले ही लम्हे ये सोच कर कि शायद कई लम्हात तक मुसलसल एक जगह बैठे रहने से मेरी टांगें सुन्न हो चुकी थी, मैंने फिर खड़े होने की कोशिश की। लेकिन खुदा जाने क्या बात थी कि मैं लाख चाहने के बावजूद अपनी टांगों पर खड़े नहीं हो पा रहा था। मेरी टांगें मेरे जिस्म का बोझ सहार ना पा रही थी। पता नहीं क्या बात है, मुझसे उठा नहीं जा रहा। मैंने बेबसी और लाचारगी से बुजुर्ग की तरफ देखा। मेरा हाथ थाम लो, बुजुर्ग ने अपना हाथ मेरी जानिब बढ़ाते हुए कहा। मैंने फ़ौरन से भी पेशतर बुजुर्ग का बढ़ा हुआ हाथ थाम लिया। खुदा जाने क्या बात थी कि बुजुर्ग का हाथ थामते ही मैं निहायत सहूलत से अपने पैरों पर खड़े हो गया। मैंने बुजुर्ग का हाथ छोड़ना चाहा तो उन्होंने मज़ीद मजबूती से मेरा हाथ इस तरह पकड़ लिया जैसे उन्हें यह डर हो कि अगर उन्होंने मेरा हाथ छोड़ दिया तो मैं फिर से गिर पड़ूंगा। मैंने फिर से कोई ऐसी हरकत नहीं की और बुजुर्ग का हाथ थामे उनके साथ साथ चलता रहा। अंधेरा इस कदर गहरा हो चुका था कि हाथ को हाथ सुझाई ना दे रहा था और यह अंधेरा एकदम से ही हुआ था। 2-4 कदम पहले तक इतनी गहरी तारीकी ना थी कि कुछ दिखाई ना देता। मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैं अपने मकान तक कैसे पहुंच पाऊंगा? मैंने तफक्कुर का इजहार किया। उस लम्हे मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि वो बुजुर्ग हस्ती ना सिर्फ मेरे साथ थी
बल्कि उन्होंने मेरा हाथ भी बदस्तूर थाम रखा था। हम तुम्हारे मकान के सहन में खड़े हैं, बुजुर्ग हस्ती ने यह जवाब देकर मुझे हैरत के समंदर में गर्क होने पर मजबूर कर दिया। मेरा हैरत ज़दा होना हक बजानिब था। लम्हे भर के अंदर नदी के किनारे से मकान के अंदर पहुंच जाना हैरत ज़दा कर देने वाली ही बात थी। लगता है पूरे इलाके की बिजली चली गई है। मैंने ये अल्फाज इसलिए अदा किए थे क्योंकि मैं बाहर जाने से कबल कमरे और सहन में लगी ट्यूबलाइट्स ऑन करके गया था। ऐसा कुछ नहीं है। ये लो, बुजुर्ग ने मेरे हाथों में एक कांच की बोतल थमाते हुए कहा, इसमें अर्क़े गुलाब है, इसे अपनी आंखों की पुतलियों पर टपकाना, बीनाई लौट आएगी। बुजुर्ग की यह बात मुझे बुरी तरह चौंका गई। क्या? मेरे लबों से एक चीख सी आज़ाद होकर रह गई कि क्या मेरी आंखों की बीनाई जा चुकी है? लेकिन क्यों? कैसे? मैं तड़प कर रह गया। लेकिन बुजुर्ग की तरफ से कोई जवाब ना आया। मैं इंतज़ार ही करता रह गया। मुझे ऐसा महसूस होने लगा जैसे वो बुजुर्ग हस्ती तशरीफ़ ले जा चुकी है। मेरे दिलो दिमाग पर अपनी आंखों की बीनाई चले जाने का दुख सवार होकर रह गया था। मैंने फ़ौरन से भी पहले बुजुर्ग हस्ती का दिया हुआ अर्क़े गुलाब अपनी दोनों आंखों की पुतलियों पर आधा आधा टपका दिया। चंद लम्हों के अंदर ही मुझे दिखाई देने लगा। अगरचे कदरे धुंधला दिखाई दे रहा था, लेकिन गहरे अंधेरे से दिए की रोशनी बेहतर जानकर मैं एहतियात से चलता हुआ कमरे में दाखिल हो गया। ये सोचकर मैं सोने के इरादे से चारपाई पर जा लेटा कि शायद सुबह तक मुझे बिल्कुल साफ दिखाई देने लगे। लेकिन यह सवाल सरफिरी हवा के मानिंद मेरे दिमाग के खाली ऐवानों में चकराता रहा कि आखिर एकदम से आंखों के दिए बुझ जाने का सबब क्या था। क्या इस बात का ताल्लुक उस हुस्न के पैकर से था जो नदी से नमूदार हुई थी? क्या उस हुस्न के पैकर के बेमिसाल हुस्न की चकाचौंध ने मेरी बीनाई को मुतासिर किया था? मैं सोचता रहा और उलझता रहा, उलझ उलझ कर सोचता रहा। मैं इसी उलझन में उलझा नींद की आगोश में जा पहुंचा। अभी मेरी नींद गहरी भी ना होने पाई थी कि मेरे कानों के पर्दों से अजीब व गरीब शोर की आवाज़ें आन टकराईं। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कई लोग बेवक्त बोल रहे हों, और ज़्यादा अजीब बात यह थी कि बोलने वाले सब लोग नाक से बोल रहे थे। इसलिए कुछ समझ नहीं आ रहा था कि कौन क्या बोलने की कोशिश कर रहा था। मैंने आंखें खोलकर कमरे के दरवाजे की खला से सहन की जानिब देखा, और ये देखकर मेरा दिमाग भग से उड़कर रह गया कि सहन में वाकई कुछ वजूद खड़े थे और वही आपस में बातें कर रहे थे। मुझे बिल्कुल साफ तो दिखाई ना दे रहा था, लेकिन इतना अंदाज़ा ज़रूर हो रहा था कि वो तादाद में 8 थे। उनके कद 2-2.5 फुट से ज़्यादा न थे। उन बोनों की शक्लें बीनाई की कमज़ोरी के बाइस मुझे साफ दिखाई ना दे रही थी, इसलिए मैं उनके नैन नकुश बयान करने से कासिर हूँ। वो मेरी जानिब देखकर आपस में कुछ बोले जा रहे थे। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो बेहद गुस्से से भरे हुए हैं। उनका आपस में किसी बात पर इत्तिफाक होते ही उनका रुख कमरे की जानिब हो गया, और अगले ही लम्हे वो सब परिंदों की तरह उड़ते हुए दरवाजे की खला से कमरे में आनवारिद हुए। उन्होंने चारों तरफ से मुझे अपने घेरे में ले लिया। वो मेरे बेहद करीबान खड़े हुए थे, लेकिन इसके बावजूद वो मुझे साफ दिखाई ना दे रहे थे। मैं गैर हाजिर दिमागी की हालत में बैठा उन्हें देखता ही रह गया। मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि जो कुछ मैं देख रहा था हकीकत थी या ख्वाब। वो चंद लम्हों तक बुत की मानिंद बेहिसो हरकत खड़े शायद मुझे अपनी गज़बनाक नज़रों से घूरते रहे। अगले ही लम्हे उनमें से एक बोने के वजूद में तहरीक सी जागी। वो गैस भरे गुब्बारे की मानिंद फिजा में बुलंद हुआ और धब से मेरे सीने पर चढ़कर बैठ गया। ओफ खुदाया, उस 2 फुट बोने का वज़न इस कदर ज़्यादा था जैसे मेरा वजूद किसी चट्टान के नीचे दबकर रह गया हो। मुझे अपना दम घुटता हुआ और पसलियाँ चटकती हुई महसूस होने लगी। कौन हो तुम लोग और मुझसे क्या चाहते हो? खुदा के लिए मेरे ऊपर से हटो, मेरा सांस रुक रहा है। मैंने हिम्मत यकजा करके बमुश्किल तमाम ये अल्फाज अदा किए। गुस्ताख बेअदब, अपनी बेबाकी की सज़ा भुगत। सीने पर बैठे बोने ने जहरीले सांप की मानिंद फुंकारते हुए कहा, और एक ज़ोरदार तमाचा मेरे गाल पर जड़ दिया। उस बोने ने इब्तिदा ही की थी कि बाकी खामोश खड़े बोनों के वजूद में भी बिजली सी भर गई। वो सब बैक वक्त अपनी जगह से उछले, फिजा में बुलंद हुए और मुझ पर टूट पड़े। लातों, मुक्कों, घूंसों और टक्करों से उन्होंने मेरी मिजाज पुरसी की कि अलामान अल हाफिज़। कहने को तो वो 2-2.5 फुट के बोने थे, लेकिन उनके मुक्कों, लातों और सर की टक्करों में वो ताकत भरी हुई थी कि उनकी हर मार ने मेरे होश उड़ा कर रख दिए थे। उन्होंने गोया मेरे 14 तबक रोशन कर डाले थे। मैं उनमें से किसी एक को भी मामूली सी चोट तक न पहुंचा सका था। चोट पहुंचाना तो दूर की बात, मैं अपना दिफा तक करने में बुरी तरह नाकाम हो रहा था।
وہ اڑ اڑ کر مجھ پر حملے کر رہے تھے۔ میرے لبوں سے کرب و اذیت میں ڈوبی چیخیں علاقے کے طول و عرض میں گونج رہی تھی۔ میرا قصور تو بتاؤ، مجھے کیوں مارے جا رہے ہو؟ کون ہو تم لوگ؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ خدا کے لیے کچھ تو بتاؤ۔ میں ان کی اذیت ناک مار بھی سہتا رہا اور ہمت یکجا کر کے ان سے سوالات بھی کرتا رہا، لیکن وہ بدبخت ناٹے بونے گویا حلف اٹھا کر آئے تھے کہ وہ مجھے میرا گناہ یا قصور بتائے بغیر صرف مارتے رہیں گے، اور اس سے پہلے کہ وہ مجھے پیٹ پیٹ کر جان سے ہی مار ڈالتے۔ رک جاؤ کی گرجدار آواز سن کر وہ سب آواز کے وجود کی طرف گھوم پڑے۔ میں ایک دیوار سے اپنی پیٹھ کو ٹیکتے ہوئے اپنی حالت اور اکھڑی ہوئی سانسوں پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگا۔ مجھے اس بات پر شدید حیرت سی ہو رہی تھی کہ ان بونوں کی اتنی مار کھانے کے باوجود میرے جسم کے کسی بھی حصے سے خون کی ایک بوند بھی ٹپکنے نہ پائی تھی، جبکہ میرے خیال سے مجھے اپنے ہی خون میں تر ہو جانا چاہیے تھا۔ البتہ جسم کا باقی درد ناقابل برداشت ہوا جا رہا تھا۔ ان کی ٹکروں سے میرا سر اس شدت سے چکرا رہا تھا جیسے میں گولائی میں گھومنے والے کسی تیز رفتار جھولے پر سوار ہوں۔ اسے کس بات کی سزا دے رہے ہو؟ غلطی اس کی نہیں۔ میرے کانوں نے اسی بزرگ کی گرجدار آواز سنی۔ وہ بہت غصے میں بول رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ میں معاملے کو سمجھنے کی کوشش کر پاتا، دماغ پر مسلط ہو جانے والی تاریکی نے مجھے اپنے اطراف سے قطعی بیگانہ کر دیا۔ دن چڑھے جب مجھے ہوش آیا تو جسم کے ہر حصے میں اٹھنے والی درد کی ناقابل برداشت ٹیسوں نے رات والی اذیتناک کہانی کو دماغ کی اسکرین پر پھر سے پیش کرنا شروع کر دیا۔ میرا پورا جسم کسی مواد بھرے پھوڑے کی مانند دکھ رہا تھا۔ کروٹ کروٹ پر ایک اذیتناک آہ میرے لبوں سے آزاد ہو کر رہ جاتی تھی۔ یہ اذیت مجھے اس بات کا احساس دلا رہی تھی کہ کل رات اس مکان میں میری جو خاطر تواضع کی گئی تھی وہ کوئی خواب نہیں، ایک ناقابل یقین حقیقت تھی۔ آخر وہ بونے کون تھے؟ وہ میرے مکان میں کس طرح گھس آئے تھے؟ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ انہوں نے مجھے اس قدر بے رحمی سے کیوں پیٹا تھا؟ کہیں وہ بونے کوئی غیر انسانی مخلوق تو نہیں تھے؟ اس سوچ کے آتے ہی ان کا اڑنا اور اڑ اڑ کر مجھ پر حملہ آور ہونا یاد آنے لگا۔ اس بات میں اب کسی شک و شبے کی معمولی سی گنجائش بھی نہ رہی تھی کہ وہ بونے غیر انسانی مخلوق تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا تھا کہ انہوں نے مجھے میری کس بے باکی کی ایسی اذیتناک سزا دی تھی۔ بے باکی کا خیال آتے ہی میرے دماغ میں بڑی زور کا چھناکا ہوا۔ کہیں اس اذیتناک پٹائی کا تعلق اس ندی والی حسین لڑکی سے تو نہیں؟ ہاں، 100% یہی بات ہے۔ اوہ میرے خدایا! اس سے پہلے کہ یہ غیر انسانی مخلوق میری بینائی متاثر کرنے اور مجھے اذیتناک مار کے ذائقے سے آشنا کرنے کے بعد کسی اور اذیت سے ہمکنار کرنے کے لیے پھر سے آن وارد ہو، مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ اس خیال کے آتے ہی میں نے اپنے دل میں پختہ ارادہ کر لیا کہ بہت جلد میں کیماڑی کو ہمیشہ کے لیے خیرباد کہہ جاؤں گا، لیکن اس سے پہلے مجھے اپنی چوٹوں اور آنکھوں کی بینائی کا تسلی بخش علاج کروانا تھا۔ میری عمر اس وقت 60 سال ہے۔ میں آج بھی غیر شادی شدہ ہوں۔ شاید آپ کو یقین نہ آئے، لیکن یہ سچ ہے کہ میری آنکھوں کی بینائی لوٹ کر نہ آ سکی۔ آج بھی مجھے اپنے اطراف کی ہر چیز دھندلی دکھائی دیتی ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ کسی عورت کا وجود دھندلا بھی دکھائی نہیں دیتا۔ اگر کوئی عورت میرے سامنے آن کھڑی ہو جائے اور مجھے مخاطب کرے تو مجھے صرف اس کی آواز سنائی دیتی ہے، اور اس کا وجود اندھیرے کا حصہ بن کر رہ جاتا ہے، چاہے وہ عورت میری ماں یا بہنیں ہی کیوں نہ ہوں۔ عورت کے وجود کے علاوہ مجھے ہر چیز دکھائی دیتی ہے، چاہے دھندلی ہی صحیح، لیکن عورت دکھائی نہیں دیتی۔ آج بھی میں اس سوال کی بھول بھلائیوں میں الجھا رہتا ہوں کہ وہ حسن کا پیکر کون تھی۔ اس کے حسن کا نظارہ کرنے کے بعد میری آنکھوں کی روشنیاں کیوں بجھ کر رہ گئیں؟ اگر وہ نیک ہستی عین وقت پر وارد ہو کر مجھے اس ماورائی حسن کے سحر کی گرفت سے آزاد نہ کرتی اور کراماتی عرق گلاب دے کر میری کچھ بینائی نہ لوٹاتے، تو خدا جانتا ہے کہ مجھے کن کن اذیتوں کا سامنا کرنا پڑتا۔ میرے ایک دوست نے میری کہانی سن کر ہنستے ہوئے کہا تھا، شکر کرو تم نے اس ماورائی حسن کے پیکر کی آواز نہیں سنی، ورنہ نیم اندھا ہونے کے ساتھ ساتھ تو ہمیشہ کے لیے بہرا بھی ہو کر رہ جاتا۔ کوئی اور عورت دکھائی بھی نہ دیتی اور عورت کی آواز سننے کے لیے بھی ترس جاتے۔ شاید میرے دوست کی یہ باتیں سچ ہی ہوتی۔ کوئی تو وجہ تھی کہ اس ماورائی حسن کے پیکر کو دیکھنے کے بعد میری آنکھیں کسی عورت کے وجود کو دیکھنے کے قابل نہ رہی تھی، اور بہت سوچنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا تھا کہ میری آنکھوں نے حسن کی جس کائنات کا نظارہ کیا تھا، اس حسین نظارے کی چکا چوند نے میری آنکھیں اس قدر خیرہ کر ڈالی تھی کہ انسانی زاویوں کا حسن اس کے سامنے ماند پڑ چکا تھا۔ اسی لیے تو مجھے کسی عورت کا وجود دکھائی نہ دیتا تھا، اور سچ تو یہ ہے کہ اس حسن کے پیکر کو دیکھنے کے بعد
کوئی اور حسن میری نگاہوں میں جچ ہی نہیں پاتا، اسی لیے مجھے اس بات کا کوئی غم نہ تھا کہ میری بینائی کیوں چلی گئی۔ البتہ اس سوال کے جواب کی بھول بھلائیوں میں ہمیشہ الجھا ہی رہوں گا کہ وہ کون تھی اور صرف مجھے ہی کیوں دکھائی دی۔ خاص ایپیسوڈ کا دوسرا پراسرار قصہ۔ ہمیں اپنے گھر کی ازسر نو تعمیر کرنا تھی۔ اس کے لیے ہمیں کچھ عرصے کے لیے کرائے کے گھر کی ضرورت تھی تاکہ اپنے گھر کی تعمیر تک ہم اس میں رہائش اختیار کر سکیں۔ ہماری کوشش تھی کہ اپنے گھر کے پاس ہی ہمیں کوئی جگہ مل جائے تاکہ آسانی سے کام کی نگرانی بھی ہو سکے۔ کافی تلاش کے بعد ہمیں گھر کے پاس ہی ایک گھر مل گیا۔ یہ گھر ہمارے گھر سے زیادہ فاصلے پر نہ تھا، مگر بند گلی میں تھا۔ اس گلی میں 2 گھر اور بھی تھے۔ جب ہمارے سامنے والی خاتون کو پتہ چلا کہ ہمیں گھر کرائے پر ملا ہے تو انہوں نے ہمیں دبے لفظوں میں روکنے کی کوشش کی کہ مکان کہیں اور تلاش کر لیں، مگر وہاں نہ جائیں۔ ان 2 گھروں کے بارے میں عجیب سی باتیں سننے کو ملی ہیں۔ ہمیں خاتون کی بات کافی ناگوار گزری۔ انسانی فطرت ہے کہ وہ اپنا فائدہ دیکھ کر ہر چیز فراموش کر بیٹھتا ہے، اور اگر کوئی اسے سمجھانا چاہے تو اسے سمجھانے والا بہت برا لگنے لگتا ہے، اور وہ تھوڑی دیر کے لیے بھی اپنے فائدے سے ہٹ کر کوئی اور بات نہیں سوچنا چاہتا۔ ہمیں تو 3 فائدے مل رہے تھے۔ ایک گھر پاس تھا، دوسرا گھر کافی بڑا تھا، اور تیسرا کرایہ بہت ہی کم تھا۔ جب ہم اس مکان میں شفٹ ہو رہے تھے تو 1-2 اور لوگوں نے بھی دبے لفظوں میں ہمیں روکنے کی کوشش کی۔ ہمیں اس بند گلی میں آتے ہی عجیب بدبو کا احساس ہوا۔ یہ بدبو کسی صورت بھی قابل برداشت نہ تھی، مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ ہمیں تو صرف 1 مہینہ گزارنا تھا۔ نئے مکان میں منتقل ہونے کے بعد ہم نے اپنے گھر کو توڑنا شروع کر دیا تھا تاکہ پھر سے تعمیر شروع ہو سکے۔ اس مقصد کے لیے ہم نے 3 مزدوروں کو بھی بلا لیا تھا تاکہ کام جلدی ہو سکے۔ یہ ناگوار بدبو ہمارے سارے گھر والوں کے لیے پریشانی کا باعث تھی، مگر برداشت تو کرنا تھی۔ جن دونوں گھروں کی نشاندہی خاتون اور دوسرے لوگوں نے کی تھی، ان 2 گھروں کے افراد بھی کچھ عجیب سے لگے۔ دونوں گھروں کی خواتین کے چہرے ایسے تھے جنہیں دیکھ کر انسان ایسا ڈر جائے کہ دوبارہ آنکھیں نہ کھولے۔ مگر نہ جانے کیا مسئلہ تھا، ہم میں سے جب بھی کوئی باہر نکلتا وہ دونوں خواتین اسی وقت اپنا اپنا دروازہ کھول کر باہر جھانکتی۔ یوں لگتا جیسے وہ دونوں ہر وقت اپنے اپنے دروازے کے پاس کھڑی رہتی ہیں، اور جیسے ہی ہمارا دروازہ کھٹکھٹایا ہے تو ساتھ ہی وہ بھی دروازہ کھول کر دیکھتی ہیں۔ ان پر نظر پڑتے ہی ہمارا دل عجیب ڈر سے بھر جاتا۔ ان دونوں کے چہرے عام انسانوں سے ہٹ کر تھے، عجیب لمبوترے کھچے ہوئے، آنکھیں اور ہونٹ معمول سے بڑھ کر تھے، ناک موٹی اور چپٹی، اور رنگ بالکل سرمے کی طرح سیاہ۔ ہم لوگوں نے کئی بار چوروں کی طرح گھر سے نکلنے کی کوشش کی، مگر ادھر ہم نے باہر پاؤں رکھا، ادھر ان دونوں خواتین نے دروازہ کھولا۔ یوں لگتا تھا جیسے ہمارے دروازے کا ڈائریکٹ کنیکشن ان دونوں کے دروازوں سے ہے۔ ہمارا دروازہ کھلے گا تو ان دونوں کے بھی دروازے کھلیں گے۔ بہرحال دن بے کیف سے گزر رہے تھے۔ ہر ایک دن ان دونوں خواتین کے جھگڑے کی تیز تیز آوازیں آنے لگی۔ ہمارے دائیں طرف والی خاتون بائیں طرف والی خاتون پر الزام لگا رہی تھی کہ ان کا بیٹا بیڈ لے گیا ہے ان کے گھر سے اٹھا کر۔ بات حیران کن اور ناقابل یقین تھی۔ ان کا بیٹا بمشکل 5 سال کا ہوگا اور اس نے بیڈ چرا لیا۔ ہمیں لگا دونوں گھروں کے لوگ پاگل ہیں۔ خیر کچھ گھنٹوں کے لیے ہمارے پاس ہنسنے کی تفریح آ گئی تھی۔ ہم دل کھول کر اس جھگڑے سے لطف اندوز ہوئے۔ ایک دوسری خاتون کے 5 سالہ بیٹے پر بیڈ کی چوری کا الزام لگا رہی تھی، دوسری خاتون اس کے 3 سالہ بیٹے پر صوفے کی چوری کا۔ اس جھگڑے کے 2 دن بعد دوپہر 12 بجے کے قریب میں چھت پر موجود کمرے کی کھڑکی سے سامنے والوں کی چھت پر ان کے 3 سالہ خوبصورت سے بیٹے کو کھیلتے ہوئے دیکھ رہی تھی کہ اچانک وہ بچہ بڑھنے لگا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ اتنا لمبا ہو گیا کہ مجھے اس کا چہرہ بھی نظر آنا بند ہو گیا۔ تھوڑی دیر تک تو مجھے اپنی بصارت پر یقین ہی نہیں آیا، لیکن جب اس حیرت کے سمندر سے نکلی تو پسینے میں شرابور حواس باختہ نیچے بھاگی۔ امی اور میری بہن میرے ساتھ اوپر آئیں، مگر چھت خالی تھی اور وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ سب نے اسے میری نظر کا دھوکہ قرار دیا، اور کچھ دیر کے بعد مجھے بھی اسی بات پر اعتبار آ گیا کہ وہ سب میری نظر کا دھوکہ ہی تھا۔ اس سے اگلے دن چھت پر بہت شور تھا، جیسے کوئی بہت وزنی چیز چھت پر پھینک رہا ہو۔ امی نے سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر دیکھا تو وہ 7 والوں کا بچہ تھا۔ امی اس وقت 7 والوں کے گھر گئی تو دیکھا
वही बच्चा जो भी छत पर था वो सहन में मज़े से सो रहा था। अम्मी उसकी शिकायत किए बगैर वापस आ गई और बहुत हैरान भी हुई। अब तो हमारे साथ एक नया ही सिलसिला शुरू हो गया था। अक्सर हमारी पकी पकाई हंडियाई चूल्हे से गायब हो जाती। हम सारा घर छान मारते, मगर कुछ देर के बाद वो हमें चूल्हे पर ही मिलती, मगर खाली और धुली हुई। उसमें सालन नाम का कोई नामो निशान ना होता और अम्मी को फिर से सालन पकाने के लिए मेहनत करनी पड़ती। अक्सर बल्कि हर रोज़ ये देखने में आया कि सारा दिन दोनों घरों में खामोशी छाई रहती, मगर जैसे ही रात के 10 बजे हम लोग सोने के लिए लेटते तो दोनों घरों से ज़ोर ज़ोर से बोलने की आवाज़ें आने लगती। यूँ लगता जैसे दोनों घरों में ना जाने कितने लोग मौजूद हैं। दोनों घरों से उठती हुई आवाज़ें हमें सारी रात ठीक तरह से सोने ना देती और फजर की अजान के साथ ही दोनों घरों में खामोशी छा जाती। हम सब इस सूरत हाल से बहुत परेशान थे। अब उन लोगों की बातें याद आ रही थी जो कि ये मकान लेने से पहले हमें मना कर रहे थे। इसकी कोई माकूल वजह थी जो हम सब ने जल्दबाजी में और नासमझी में रद्द कर दी और अब इसका खमियाजा भुगत रहे थे। दिन के वक्त दोनों घरों में एक एक औरत और एक एक बच्चा ही हमें नज़र आते थे, मगर शाम ढलते ही उन दोनों घरों के सहन में अफराद ही अफराद नज़र आते। ढेर सारे बच्चे, मर्द और औरतें। मैं जब भी शाम के बाद खिड़की से देखती मुझे उनके सहन में सर ही सर नज़र आते। पहले पहले तो मैं समझती थी कि उनके घर मेहमान आए हैं, मगर वो सब तो हर रोज़ वहीं मौजूद होते थे। अब हम लोगों ने उन दोनों ख़वातीन से सलाम दुआ शुरू कर दी थी। अब अगर हम में से कोई बाहर निकलता और उन दोनों घरों का दरवाज़ा खुलता तो हम डरते नहीं थे, बल्कि मुस्कुरा देते थे, जिसके जवाब में वो दोनों भी मुस्कुरा कर हाल चाल पूछती और अंदर चली जाती। अब हमारी हंडिया गायब होना भी बंद हो गई थी और अक्सर दोनों घरों से खाने के लिए कुछ ना कुछ आने भी लगा था। गरम गरम और मज़ेदार खाना हम खूब मज़े लेकर खाते। वो दोनों घर जो आती हमारी परेशानी और दहशत का सबब बने थे, अब हम पर मेहरबान थे। एक रात का वाक़या है। उस दिन गर्मी बहुत ज़्यादा थी और यह भी इत्तिफाक था कि मेरे घर वाले खाला के घर दावत में गए थे। मैं भी जाती, मगर उस रोज़ मेरी तबीयत कुछ ज़्यादा ही नासाज थी, इसलिए मैंने सोचा कि ख्वामा जाकर क्या फ़ायदा, वहाँ जाकर भी बिस्तर पर लेटना ही पड़ेगा। बहरहाल अम्मी ने कहा कि अंदर से दरवाज़ा बंद कर लेना और मैं कोशिश करूँगी कि जितनी जल्दी हो सके हमारी वापसी हो और तुम्हारे लिए खाना भी लेती आऊँगी। घर वाले चले गए। मगरिब के बाद जब कुछ अंधेरा फैल गया तो मैंने सोचा क्यों ना छत पर जाकर लेट जाऊं। वैसे भी गर्मी ज़्यादा है। उन दिनों चांद की आखिरी तारीखें चल रही थी, इसलिए चांद से आसमान खाली और हर सू घुप अंधेरे का राज था। उस वक्त तक हमारे गांव में बिजली नहीं आई थी। मैं छत पर लेटी थी कि मेरे कानों में बराबर की छत से अजीब तरह की आवाज़ें आने लगी। आवाज़ें ऐसी थी जैसे कई लोग किसी की बहादुरी पर लहक और चहक रहे हों। तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर मैं उठ बैठी और खड़े होकर जब बराबर की छत पर नज़र डाली, वहाँ अजीब ही मंजर था। मैंने देखा कि वो छत नहीं बल्कि कोई बड़ा सा मैदान है जिसमें दायरे की शक्ल में बहुत सारे लोग बैठे हैं, जिनमें बच्चे भी शामिल थे। एक बच्चा लंबा तड़ंगा कवि हैकल भैंसे से लड़ रहा था। भैंसा गुस्से में बिफरा हुआ कुछ दूर पीछे हटता और फिर दौड़ता हुआ बच्चे की तरफ आता, और जब बच्चे के करीब आता तो बच्चा उसे जुल देकर एक तरफ हट जाता। बहरहाल एक वक्त ऐसा भी आया कि छोटा सा 5 साला बच्चा अचानक लंबा होकर मौका मिलते ही भैंसा का सींग पकड़ा और पलक झपकते ही भैंसे की गर्दन मरोड़ दी और भैंसा माही बेआब की तरह ज़मीन पर गिरकर तड़पने लगा और देखते ही देखते ठंडा हो गया। बच्चे को शाबाश दी गई। अचानक फिर ऐसा हुआ कि यह मंजर गायब हो गया और उस जगह खाली छत रह गई, और जब मैं होश की दुनिया में आई तो मुझ पर जैसे कपकपी तारी हो चुकी थी। मैंने आओ देखा ना तो फौरन भागती हुई नीचे कमरे में आकर लेट गई। तकरीबन 1 घंटे बाद घर वाले आए तो जान में जान आई। एक दिन मैं और अम्मी घर की तामीर देखने के इरादे से बाहर निकली तो हस्बे मामूल दोनों दरवाजे खुल गए और दोनों औरतें हमारी मुस्कुराहट को देखकर जवाब में मुस्कुराईं। हालचाल पूछा। हमारे सामने वाली खातून ने कहा, आप लोग बहुत अच्छे हैं, वरना हम किसी को इस गली में टिकने नहीं देते। अम्मी ने मुस्कुराकर कहा, आप लोग भी बहुत अच्छे हैं, मिस्त्री और मजदूर काम काफ़ी तेज़ी से कर रहे हैं, जल्दी हमारा घर बन जाएगा, फिर हम यहाँ से चले जाएंगे। उन दोनों औरतों ने आपस में आंखों ही आंखों में कोई इशारा किया और अंदर चली गई। हम भी घर देखने की गर्ज से आगे बढ़ गई। मैंने कहा, अम्मी आपको ये औरतें और इनका माहौल अजीब नहीं लगता?
امی نے میری طرف دیکھا اور کہا، کیوں نہیں لگتا؟ بالکل لگتا ہے، مگر اب کچھ دن کی بات ہے، پھر ہم یہاں نہیں ہوں گے، اپنے گھر میں ہوں گے۔ اب کچھ دن تو صبر شکر سے گزارنے ہی ہوں گے۔ میں نے بھی ہاں میں سر ہلایا۔ گھر کی تعمیر تیزی سے جاری تھی۔ زیادہ سے زیادہ 10 دن میں ہمارا گھر مکمل ہو جاتا، مگر نہ جانے کیا واقعہ پیش آیا۔ بس اتنا ہوا کہ اگلے دن ہمارا نہ کوئی مزدور تھا نہ مستری، سب بھاگ گئے۔ ہم ایک نئی پریشانی میں گر گئے۔ اب تو یہ معمول بن گیا، مستری جو بھی ڈھونڈ کر لاتے شام تک معذرت کر کے چلا جاتا۔ کہاں 10 دن میں ہم اپنے گھر میں منتقل ہونے والے تھے اور اب 20 دن ہو گئے تھے۔ امی نے سامنے والی خاتون سے اپنی پریشانی کا ذکر کیا۔ وہ بولی، کیا آپ لوگ ہمارے بیچ خوش نہیں؟ ہماری طرف سے کوئی پریشانی ہے؟ امی نے کہا، نہیں، آپ سب تو بہت خیال رکھنے والے ہیں، مگر ہم اپنا گھر چھوڑ کر ہمیشہ کرائے کے مکان میں تو نہیں رہ سکتے۔ ویسے بھی ہم دور تھوڑی ہیں، پاس ہی تو گھر ہے، آتے جاتے رہیں گے۔ یہ سن کر وہ عورت خوش ہو گئی۔ اگلے دن ہی ہمارے پہلے والے مستری گھر کا کام کر رہے تھے، یوں جیسے وہ گئے ہی نہیں تھے، اور پھر جلدی ہم اپنے گھر میں منتقل ہو گئے اور خدا کا شکر ادا کیا کہ ایک دہشت ناک خواب سا وقت آخر کار اپنے اختتام کو پہنچا۔ اور یہ اختتام بھیانک نہیں بلکہ دل فریب اور دلکش تھا۔ خیر، کچھ دنوں بعد یہ خبر ملی کہ جو گھر ہم نے خالی کیا تھا اس میں ایک بزرگ آ کر رہائش پذیر ہوئے۔ پھر یہ خبر ملی کہ وہ دونوں گھر خالی پڑے ہیں اور مکین نہ جانے کب اور کیسے کہیں چلے گئے۔ اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ وہ بزرگ بھی وہ گھر خالی کر کے کہیں چلے گئے۔ اس کے بعد کافی عرصے تک تینوں مکان خالی پڑے رہے، اور اس کے بعد جب لوگوں کو اطمینان ہو گیا تو وہ مکان پھر سے آباد ہوئے اور وہ گلی چہل پہل کا گہوارہ بن گئی۔ بعد میں کچھ بزرگوں نے بتایا کہ اس مکان میں دراصل جنات کا خاندان رہائش پذیر ہو گیا تھا، جس کے سدے باب کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان بزرگ کو بھیجا جنہوں نے اس خاندان کو آبادی سے دور منتقل کر دیا تھا۔ خاص ایپیسوڈ کا تیسرا مختصر پراسرار قصہ۔ شدت سے سوچنے کے باعث میری پیشانی عرقآلود ہو گئی ہے، یا یہ عرقآلود کسی اور وجہ سے تو نہیں۔ اچانک ایک شدید قسم کی دہشت دھیرے دھیرے میرے اندر سانپ کی مانند سر اٹھا رہی ہے۔ میں صرف ایک بات سوچ رہا ہوں، صرف ایک واحد سوچ میرے ذہن میں رہ گئی ہے۔ کہتے ہیں کہ زندگی کا سب سے خوبصورت دور، سب سے زرخیز دور عمر کے 30ویں سال سے شروع ہو کر 40ویں برس میں ختم ہو جاتا ہے۔ میں اپنی عمر کے انہی سالوں میں ہوں۔ یہاں کی ہر چیز بہت خوبصورت ہے، لیکن مجھے یہاں ہے کی بجائے تھی کا لفظ استعمال کرنا چاہیے۔ جو دہشت مجھ پر اس لمحے طاری ہوئی ہے اس نے ہر چیز کو دھندلا کر رکھ دیا ہے۔ میں ایک ایسی صورتحال سے دوچار ہوں کہ میرے اعصاب ٹوٹنے لگے ہیں۔ مجھے وہ دن یاد ہے، اس روز بھی صورتحال کچھ ایسی ہی پیدا ہوئی تھی۔ جس روز مجھ پر پہلی بار یہ انکشاف ہوا کہ میرے اندر ایک عجیب و غریب صلاحیت موجود ہے۔ میں قبل از وقت یہ بتا سکتا ہوں کہ آئندہ چند لمحوں میں کیا ہوگا۔ جب یہ انکشاف مجھ پر ہوا تو میں یکایک دہشت زدہ ہو گیا تھا، تاہم بعد میں حیرت اور مسرت کے جذبات نے ان کی جگہ سنبھال لی تھی۔ بس اچانک بیٹھے بیٹھے میرا ماتھا ٹھنکا تھا۔ میرا دل کہتا تھا کہ آئندہ چند لمحوں میں کسی معاملے کے سلسلے میں کیا کچھ ہوگا، اور پھر ہو وہی کچھ ہوتا بھی تھا۔ جس روز یہ حقیقت مجھ پر آشکار ہوئی تھی اس روز صبح سے شام تک متعدد واقعات اس تواتر سے ہوئے تھے کہ یہ ناممکن تھا کہ میں اس حقیقت سے نظر چرا سکتا۔ صبح ہی صبح مجھے اپنے آفیسر کے پاس چھٹی کی درخواست لے کر جانا تھا۔ مجھے بالکل امید نہ تھی کہ چھٹی ملے گی، لیکن ضرورت شدید تھی، حالات میرے خلاف تھے۔ لیکن گھر سے نکلتے وقت میرا ماتھا ٹھنکا تھا، جیسے کسی نے کہا تھا کہ تمہیں رخصت مل جائے گی۔ اور پھر جب میں آفیسر سے ملا تو اس نے چھٹی یوں منظور کر لی تھی جیسے یہ میرا پیدائشی حق رہی ہو۔ اس روز میری ملاقات اپنے ایک پرانے شناسا سے ہوئی۔ وہ خاصا پریشان تھا، معلوم ہوا اس کی نوکری چلی گئی تھی، اچھی ملازمت تھی۔ میں نے اس سے پوچھا، اب کیا کر رہے ہو؟ کوشش کر رہا ہوں کہ بس مجھے وہ دوبارہ رکھ لیں، تاہم امید بہت کم ہے۔ اور اس لمحے میرے دماغ میں جیسے کوئی نیا خیال سے ابھرا تھا۔ میں نے خود کو کہتے سنا، تم پرواہ نہ کرو، وہ تمہیں ضرور رکھ لیں گے۔ شام کو اسی دوست کا فون آیا اور اس نے مجھے بتایا کہ میرے کہنے کے مطابق وہ دوبارہ پرانی نوکری پر بحال ہو گیا ہے۔ اور یہ بھی اسی روز کا واقعہ ہے۔ جب میں گھر واپس آیا تو جیسے میرے دل نے مجھ سے کہا، آج گھر پر ایک پریشانی تمہارا استقبال کرے گی، اور 100% یہی ہوا تھا۔
گھر پہنچتے ہی پہلی یہ خبر ملی تھی کہ رات کی بارش کے بعد ایک کمرے کی چھت بیٹھ گئی تھی۔ یہ تمام باتیں جس تواتر سے ہوئی تھی، ان کے پیش نظر یہ ممکن نہیں رہا تھا کہ میں اپنی مافوق الفطرت بصیرت کا منکر ہو سکتا۔ ممکن ہے یہ صلاحیت ہمیشہ سے میرے اندر موجود رہی ہو، تاہم مجھے اس کے بارے میں کوئی اندازہ نہ تھا، نہ کبھی اس کا کوئی ادراک میرے شعور کی سطح پر ابھرا تھا۔ اس احساس کے انکشاف پر پہلے تو میں ڈرا تھا، پھر حیرت اور مسرت کے ملے جلے جذبات نے اس خوف پر غلبہ پا لیا تھا۔ ذرا سوچئے، یہ غیب دانی جیسی صلاحیت کیا چیز ہو سکتی ہے؟ لوگوں کو اس کی تمنا رہتی ہے اور ہزاروں بلکہ لاکھوں کو باوجود ریاض جاپ جیسی کوششوں کے بعد بھی اس کا حصول نہیں ہوتا، اور میں اس صلاحیت کا اچانک مالک بن بیٹھا۔ شاید ایک ہفتے سے بھی کم عرصہ گزرا ہوگا کہ میری ساری حیرت اور میری ساری مسرتیں یوں رخصت ہو گئیں جیسے سینٹ کی خوشبو 2 گھنٹے بعد لباس سے اڑ جاتی ہے۔ مجھے انہی دنوں پتہ چل گیا تھا کہ خدا نے بلا وجہ ہی نہیں ہم لوگوں کو ایسی صلاحیت سے خالی ہاتھ رکھا ہے۔ ذرا اس شخص کا اندازہ لگائیے جس کے پاس کوئی شیشہ ہو، جس میں وہ وقت و مسافت کے باوجود جسے چاہے دیکھ سکتا ہو۔ وہ دیکھتا ہے کہ لاکھوں میل دور اس کا ایک قریب ترین عزیز ایک ایسا گلاس اٹھا کر پینے جا رہا ہے جس میں زہریلا شربت بھرا ہوا ہے۔ کیا وہ اسے روک سکتا ہے؟ کیا وہ اسے آواز دے کر متنبع کر سکتا ہے؟ وہ کچھ نہیں کر سکتا، صرف اپنا سر پیٹ سکتا ہے، اپنے بال نوچ سکتا ہے، اور بس۔ پھر یہ صلاحیت کس کام کی تھی؟ بلکہ یہ تو موت سے بھی زیادہ دہشتناک چیز تھی۔ زندگی کا ہر مزہ چھیننے کے لیے اس سے بری اور کیا چیز ہو سکتی ہے؟ ہفتے بھر کے اندر ہی میں اپنا سر پیٹنے لگا تھا، اپنے بال نوچنے لگا تھا۔ جو کچھ دل مجھے بتاتا تھا وہی ہو جاتا تھا۔ میں صرف آگاہ ہو جاتا تھا، واقعات کو اپنی مرضی سے نہ سوچ سکتا تھا اور نہ ہی کوئی رد و بدل میرے بس میں تھا۔ میری نیند رخصت ہو گئی تھی اور حواس جواب دینے لگے تھے، اور یہی وہ انتہائی لمحے تھے جب میں نے بڑی خفت سے اپنے خدا سے التجا کی تھی کہ وہ اس بھیانک صلاحیت کو میرے اندر سے نکال دے، اور جو کچھ میرا دل کہے وہ نہ ہو۔ جب میرا ماتھا ٹھنکے تو اس کی کوئی اہمیت نہ ہو، میری سوچ غلط ہو جائے، میرے اندازے باطل بن جائے۔ میں نہیں جانتا تھا کہ میں نے اپنی نجات کے لیے کس شدت سے سوچا تھا، کس شدت سے اپنی صلاحیت کا تختہ الٹنے کی کوشش کی تھی، کس شدت سے اسے باطل کرنے کی تمنا کی تھی۔ بہرحال یہ بات ضرور ہو گئی تھی کہ میں کامیاب ہو گیا تھا۔ وہ لمحہ کس قدر مسرت انگیز تھا جب دوسرے روز میرے دل نے صبح ہی صبح کہا تھا کہ آج تم زندگی کے بدترین حادثے سے دوچار ہو جاؤ گے، اور وہ پورا دن گزر گیا تھا۔ کوئی بدترین تو کیا، معمولی سا واقعہ بھی پیش نہیں آیا تھا جسے میں کوئی اہمیت دے سکتا۔ یہ پہلا تحفہ تھا جو دن میرے لیے لایا تھا۔ اوپر تلے چند اور چھوٹے بڑے واقعات ایسے ہوئے جس کے بارے میں میرے دل نے مجھے پہلے ہی آگاہ کیا تھا، پر وہ باتیں 100% غلط نکلی تھی۔ اب جو باتیں بھی میرا دل کہتا تھا وہ عموماً کیا، واقعتاً غلط ہی نکلتی تھی۔ رفتہ رفتہ میں نے اس پر توجہ دینا بند کر دیا۔ میں نارمل ہو رہا تھا، ایک اب نارمل حواس کا ارتقاء بند ہو گیا تھا، اور اب میں پرسکون تھا۔ تاہم مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ میں جلد ہی ایک دوسرے نازک لمحے سے گزرنے والا ہوں۔ میری ایک آنکھ میں کافی عرصے سے تکلیف تھی۔ ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ چھوٹا سا آپریشن ضروری ہے۔ میں اسے ٹال رہا تھا کیونکہ پہلے میرا دل کہا کرتا تھا کہ اسے نہ کراؤں۔ ڈاکٹروں کے اصرار پر میں نے طے کیا کہ کرا ہی لیتا ہوں۔ پھر میرا دل بھی کہتا تھا کہ کرا لینے میں کوئی حرج نہیں، اور یہ آپریشن ناکام ہو گیا۔ اچھا خاصا دیکھا کرتا تھا، زیادہ روشنی کی ہوس میں مکمل تاریکی مقدر ہو گئی تھی۔ آنکھ مکمل طور پر بیکار ہو گئی، اور اس روز جیسے میرے اندر ایک اور آنکھ کھل گئی، اور اس آنکھ نے جو کچھ دیکھا وہ کوئی بڑی اچھی حقیقت نہ تھی۔ مجھ پر اس روز دوسرا انکشاف ہوا تھا، یہی کہ اب میرا دل جو کہتا ہے ہر بات اس کے برعکس ہوتی ہے۔ میں نے متعدد پچھلے واقعات کو ذہن میں تازہ کیا تو حقیقت مزید واضح ہونے لگی۔ اس میں ذرہ برابر شبہ نہیں رہا تھا کہ میری وہ بصیرت جو ابتدا میں ابھری تھی اب بھی میرے ساتھ تھی، بس فرق صرف اس قدر تھا کہ اس کا تختہ الٹا ہوا تھا۔ میرا ہر اندازہ ہمیشہ اب باطل ثابت ہوتا تھا، عین میری خواہش کے مطابق، اس خواہش کے مطابق جو میں نے اپنی ماورائی بصیرت سے نجات حاصل کرنے کے لیے ذہن کی تمام تر شدتوں سے کی تھی۔ میرے خدا، میں کیا کروں؟ میں اندر ہی اندر اپنے بال نوچنے لگا، اپنا سر پیٹنے لگا تھا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ سوچے میرا پیچھا چھوڑ دیں؟
माथे का ठनकना बंद हो जाए, दिमाग की हर सोच फना हो जाए, मैं पुरसुकून हो जाऊं। मेरे खुदा मुझ पर रहम कर। मेरी ज़िंदगी अजीरन हो गई है, मैं हर लम्हा कांपता रहता हूँ। मेरे अंदर सोचों का एक सैलाब उभरता था कि क्या बताऊं कि मैंने इतनी शिद्दत से ये ख्वाहिश की थी कि शायद इससे कबल मैंने इतनी शिद्दत से कभी नहीं सोचा था। इस शिद्दत से अपने खुदा से मैंने इससे कबल कोई और चीज़ तलब नहीं की थी। ये ज़रा देर पहले की बात है। इस शिद्दत से सोचने के बायस मेरी पेशानी अर्कालूद हो रही थी। या कहीं ये अर्क किसी और वजह से तो नहीं। अचानक एक शदीद किस्म की दहशत बहुत धीरे धीरे मेरे अंदर सांप के फन की तरह उठ रही थी। मैं सिर्फ एक बात सोच रहा हूँ। इस वक्त मेरे जहन में सिर्फ यही वाहिद सोच रह गई है, यही कि अगर मेरी ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई तो सोच के बगैर दिमाग का कोई वजूद नहीं, और दिमाग कब सोचना बंद करता है। मगर मैं ये सोच रहा था कि यह सब कुछ ख्वाब था या हकीकत में ऐसा हुआ था। और कहानी के आखिर में आप दोस्तों से फिर एक गुजारिश करता हूँ कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया कीजिए, क्योंकि आपका लाइक, शेयर और फीडबैक चैनल की रीच के लिए बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि मेरी पूरी कोशिश होती है कि सामेईन को एक अच्छी कहानी सुनने को मिले। क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में बड़ा वक्त और मेहनत सर्फ होती है। तो बस आप लोगों से ये इतनी सी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, शेयर और फीडबैक हमें ज़रूर दिया कीजिए, ताकि आपको मज़ीद अच्छी कहानियाँ उर्दू गैलेक्सी से पेश कर सकूँ। और अब आपकी गुजारिशात पर आपके नाम जो आप बड़ी मोहब्बत से हमें कमेंट्स करते हैं। तो पहला नाम है शहबाज बुलंदशेर साहब, जगह का नाम नहीं लिखा। एम फैयाज़ हसन साहब हैं कराची से। शकील अहमद सिद्दीकी साहब हैं कराची से। नजम हसन साहब हैं दुबई से। मिसिज़ गोशी साहिबा हैं यूके से। ग़ुलाम अब्बास साहब हैं नवाबशाह से। अमजद साहब हैं आंध्र प्रदेश इंडिया से। फैसल हसन निसार साहब हैं दुबई से। फरजाना साहिबा तौहीद अली साहब और इकबाल अली साहब हैं दिल्ली से। मलिक सरफराज साहब हैं लाहौर से। मोहम्मद कासिम साहब हैं कराची से। मोहम्मद अनस साहब हैं महाराष्ट्र इंडिया से। अहमद रफ़ीक साहब हैं रियाज सऊदी अरेबिया से। सैयद ज़फ़र इमाम साहब हैं पाकिस्तान से। अंसार अली साहब हैं कुवैत से, ताल्लुक़ इनका इंडिया से है। मोहम्मद रेहान साहब हैं महाराष्ट्र मुंबई से। और फिर मोहम्मद रेहान साहब हैं बगलापुर बिहार से। आप तमाम दोस्तों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। उम्मीद करता हूँ हमेशा की तरह वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर करेंगे और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। मिलते हैं अगली किसी मुनफरिद कहानी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।